صدر مملکت اور وزیراعظم سمیت قومی قیادت کی کراچی میں خودکش حملے کی مذمت. وزیراعظم شہباز شریف کی زخمیوں کے بہترین علاج کی ہدایت. کہا دہشت گردی کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے. وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ نے پولیس سے رپورٹ طلب کر لی. دہشت گردوں سے کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہوں گے. اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا دو ٹوک پیغام.